아식. جی میں اس گیم میں پچھلے 2 سال سے ریگولر پریکٹس کر رہا ہوں. ہمارے کوچ سر جو کہ پہلے جموں میں ٹیچر تھے اب پونچھ آ گئے ہیں تو ہمیں پریکٹس کرواتے ہیں ریگولر. اور یہ بہت یونیک گیم ہے. پہلے اس سے پہلے ہم نے اس گیم کا نام پونچھ میں سنا تک نہیں تھا, بٹ پچھلے 2 سالوں سے ریگولر پریکٹس ہو رہی ہے اور بہت سے بچے اس کے نیشنل اور انٹرنیشنل لیول تک بھی کھیل کے آئے ہوئے ہیں اور بہت سے کمپٹیشن فیس کرتے ہیں. ہر ایک منتھ ہمارے کمپٹیشن ہوتے ہیں اور ہمارے کوچ سر ہمیں بہت اچھے سے یہ ٹائیکوانڈو کی ٹریننگ دیتے ہیں. ٹیکنکس, اسٹرینتھ, اسپیڈ, کوآرڈینیشن, ان سب کے بارے میں سکھاتے ہیں. یہ بہت ہی اچھی, بہت زیادہ انٹرسٹ تھا مجھے اس گیم میں کیونکہ آج سے 5-7 سال پہلے جب کوچ سر سمر کیمپ میں پونچھ آئے تھے, ایک اسکول میں سمر کیمپ لگایا تھا تو اس میں سر پریکٹس کروا رہے تھے. 10 ڈیز کا کیمپ تھا تو اس میں میں نے سر کے پاس پریکٹس کی تھی تو میں نیشنل گیا تھا 10 دن کی پریکٹس کر کے. تو اسی کی وجہ سے مجھے بہت زیادہ انٹرسٹ رہا. جب یہاں پہ گیم سٹارٹ ہوئی 2 سال پہلے تو اس میں صرف 4 بچے تھے, لگ بھگ آج لگ بھگ 90 سے مور دین. اندر سنگھ, پھر یوتھ سروسز اینڈ اسپورٹس. دیکھو جی میں اتنے پونچھنا ہی میرا جنم ہے اور اس سے اسٹیڈیم میں کھیلنا سا. تو بہرحال جلے میری نوکری لگی تو وہ لگی سی بی ایس ایف اسکول پلوڑا وچ, تو اتھے میں ٹائیکنڈو سکھانا سا. تو اتھے سکھانے سکھانے میرے من یہ خیال آنا سا کہ اصل نے جڑے پونچھ نے بچے ہیں تو وہ ٹیلنٹ چو کسی کو گھٹ نہیں ہے اور میں بھی اپنی زمین واسطے کچھ کرنا نہیں پیا. تو اچانک اپر والے نے دیا نال ایک پوسٹاں ایڈورٹائز ہوئی ہیں تو اس پوسٹاں نال میرا اتنے ڈپارٹمنٹ آف یوتھ سروسز اینڈ اسپورٹس ہی آرڈر ہوئی ہے. تو پھر میں اتنے
چار پانچ بچیاں نال ٹائیکنڈو مارشل آرٹ سٹارٹ کی، شروع شروع اس دے لوکاں کی پتا ہی نہیں سا کہ مارشل آرٹ ہونی کی ہے، پھر اچانک سٹارٹ کی میں چار پانچ بچیاں نال، تے وہ لوکاں دی انٹرسٹ آنا رہا، لوگ اویئر ہونے رہے، پھر انہاں کی دسیا بھی کہ اولمپک ریکوگنائز، ایشین ریکوگنائز اور کامن ویلتھ ریکوگنائز مارشل آرٹ ہے ٹائیکنڈو، پھر انہاں چار بچیاں نوں جڑا میں سٹارٹ کیتا سا، تے اج 90 بچے ہیں جڑے تس پیچھے دیکھ ہی سکنے ہو کہ میرے کول کوچنگ لینے، تو رزلٹ بھی بڑا اچھا آیا انہاں دو سالاں وچ، 8-10-12 بچے جڑے ہیں، 10-12 بچے نیشنل کھیلی آئے، 4-5 بچے انٹرنیشنل کھیلی آئے، تو جتھے سٹیٹ گولڈ میڈلسٹ کی گل کرو تو کافی سارے 50-60-70 جڑے ہیں سٹیٹ گولڈ میڈلسٹ، اس لیے پونچھنے ہیں سر دیکھو کہ ہر ایک گیم نے اپنی الگ الگ کریکٹرسٹکس ہونی، تو جڑی اصل ٹائیکنڈو مارشل آرٹ ہے یہ 7-11 سال بچہ جڑا ہے وہ نیشنل پارٹیسپیٹ کرنا، تو تم سمجھی سکنے ہو کہ 7 سال کا بچہ اگر اصل نیشنل کھیلنا تو اسی 4-5 یا 6 سال کی ایج وہ بچہ اتنے گراؤنڈ آنا چاہیے، کیونکہ تم باہر دیکھو جی یورپین کنٹریز ہیں وہ ان گیموں میں کیوں ایڈوانس ہیں، کیونکہ 5 سال کا بچہ انہوں نے گراؤنڈ آئی جانا تو اور اسی اتنی اچھی طریقے سے پریکٹس دیتی جانی تے کہ آنے والے ٹائم میں جی اپنی ایج پوجنا اچھے طریقے نال تے وہ اپنی کنٹری واسطے اولمپک میڈل لانا، تے اساں ایتھے مسکنسیپشن ہے کہ بچے کی ارلی ایج نہیں بھیجنا، ویسے مارشل آرٹ تے ارلی ایج ہی سٹارٹ کرنی چاہیے، تو تم دیکھنے ہو کہ میرے کو 5-6 سال نے بچے ہیں، وہ کچھ 6 سال نے ایجے بچے ہیں جڑے سٹیٹ گولڈ میڈلسٹ بھی ہیں، تو میں تسان کے مادھیم یہ ریکویسٹ کرنا کہ میکسیمم بچوں کی گراؤنڈ ہی بھیجو، کیونکہ گراؤنڈ ہی ایک ایسی ایجنسی ہے کہ اگر گراؤنڈ بچہ آ سی تو وہ نیگیٹو جڑی اج کل گلان سوسائٹی پھیلی نہیں انہوں کو دور رہ سی، تو سپورٹس ہی چاہنا پارٹیسپیٹ کرنا ہے یہ بہت ضروری ہے، اپنی ہیلتھ نے پراسپیکٹس کی لی بھی اور فیوچر بھی بڑا اچھا ہونا، تو دیکھو کہ کتنے بھی جڑے اج اپنے دیش واسطے میڈل جیتی ہیں، ہیما داس ہوئی اور بھی کتنے پلیئر ہیں، ورجندر سنگھ ہے اور ٹائیکنڈو یا اس طرح اور مارشل آرٹاں بھی جڑے پلیئر لانے، تو انہوں نے کتنا اچھا سپورٹس کیریئر ہے اور کتنی اچھا اکنامیکلی بھی وہ کتنا اچھا ساؤنڈ ہو گئے، تو ایک سپورٹس کیریئر بھی ہے، تسان کی سپورٹس بیس پر سیٹاں بھی ملی سکنی ہیں یونیورسٹی میں، سپورٹس کوٹا نہ ایک ایس آر او ہونا اس نے بیسس پر جاب بھی لگی سکنی، صرف یہ نہیں ہے کہ سپورٹس ریسٹرکٹ ہے کہ صرف تس اپنی باڈی فزیکلی فٹ کر سو، کہ بہت زیادہ بینیفٹ ہیں سپورٹس میں۔